بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نعلم أنك يسيق صدرك وارحمك ماله يا لوب جو نامناسب نامناسب کلمات آپ کی شان میں کہتے ہیں ان سے آپ کو دل تنگی ہوتی ہے بس اس کی پرواہ نہ کیجیے آپ اپنے رب کی تسبیح و تمہید کرتے رہے اور سجدہ کرنے والوں یعنی نمازیوں میں شامل رہیں اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں یہاں تک کہ آپ کی وفات کا وقت آئے. سبحانہ و تعالی اما یشرکون وہ ذات لوگوں کے شرک سے پاک اور برتر ہے اور وہ اللہ کے لیے تجویز کرتے ہیں وہ ذات اس سے پاک ہے اور تماشا یہ ہے کہ اپنے لیے ایسی چیز تجویز کرتے ہیں جس کو خود پسند کرتے ہیں. ہر عیب سے پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے محمد کو رات کے وقت مسجد حرام یعنی مسجد کعبہ ہے مسجد اقصی تک لے گئی. معراج کا قصہ تھا. یہ لوگ جو کچھ کہتے ہیں اللہ شانہ اس سے پاک اور بہت زیادہ بلند مرتبہ ہے. تمام ساتوں آسمان اور زمین اور جتنے آدمی فرشتے اور جن ان کے درمیان ہیں سب کے سب اس کی تسبیح کرتے ہیں اور یہی نہیں بلکہ کوئی چیز بھی جاندار ہو یا بے جان ایسی نہیں جو اس کی تعریف کے ساتھ تسبیح نہ کرتی ہو لیکن تم لوگ ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں ہو. آپ ان لگوے مطلبوں کے جواب میں جو وہ کرتے ہیں کہہ دیجئے کہ سبحان اللہ میں تو ایک آدمی ہوں رسول ہوں. یہ ویڈیو اچھی لگی تو شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل اسلامک بیان کو سبسکرائب کریں. شکریہ.